إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل، قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا، قال إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا، قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ کہف کی چند آیتیں میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کی ملاقات کا تذکرہ فرمایا ہے. خضر علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسا خصوصی علم عطا کیا تھا جو علم کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہ تھا. تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حکم سے رخت سفر باندھتے ہیں خضر علیہ السلام سے ملنے کے لیے کہ ان کے پاس جو خصوصی علم ہے اس کا فیض حاصل کیا جا سکے اور ان سے سیکھا جا سکے. تو موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات جب خضر علیہ السلام سے ہوتی ہے تو ان کے درمیان جو گفتگو اور جو کچھ ہوا تو اس کے آغاز کے چند جملے ہیں وہ جو آیتیں میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام سے پہلے تو اجازت چاہی، هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا، میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ آپ کی صحبت اختیار کروں تاکہ جو علم اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ علم میں بھی حاصل کر سکوں. خضر علیہ السلام نے کہا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر پائیں گے، حالاں وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، اور بھلا ایسی باتوں پہ کیسے صبر ہو سکے گا تم سے جو باتیں پوری طرح تمہارے احاطہ علم میں نہیں آئی ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے وعدہ کیا کہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کے ساتھ صبر کروں گا اور جو شرائط آپ طے کرتے ہیں ان شرائط کی پابندی کروں گا. اس کے بعد بہرحال پورا تفصیلی واقعہ اللہ نے ذکر کیا ہے. یہاں حضرات جو بات مجھے کہنی ہے، موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں، حالانکہ موسیٰ علیہ السلام افضل ہیں، خضر علیہ السلام مفضول ہیں، موسیٰ علیہ السلام کا درجہ خضر علیہ السلام سے بہت بڑا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا شمار اولوالعزم پیغمبروں میں ہوتا ہے،
اس کے باوجود موسیٰ علیہ السلام خضر علیہ السلام کے پاس جاتے ہیں تو پتہ چلا کہ علم کی شان یہ ہے کہ علم جہاں بڑوں سے حاصل کیا جاتا ہے وہیں علم چھوٹوں سے بھی حاصل کرنا چاہیے. اگر ہم سے چھوٹا بھی کوئی علم رکھتا ہے جو ہمارے پاس نہیں, ہم بڑے ہوتے ہوئے بھی اس چھوٹے کے پاس جائیں اور علم حاصل کریں. اور دوسری بات یہ معلوم ہوتی ہے, علم ایک ایسا سرمایہ ہے, علم ایک ایسا خزانہ ہے کہ جس کے لیے زندگی میں جتنا طویل اور جتنا لمبا سفر کیوں نہ پڑے, سفر کی صعوبتوں سفر کی مشقتوں کو برداشت کر کے جانا چاہیے علم کو حاصل کرنے کے لیے. حضرات, انسانی زندگی میں علم کی اہمیت کسی سے مخفی نہیں. قرآن مجید ہمیں سمجھاتا ہے کہ بحیثیت انسان تمہیں جو ملائک پہ فضیلت دی گئی, فرشتوں پہ جو فضیلت دی گئی, فرشتوں سے جو آدم علیہ السلام کو سجدہ کروایا گیا, یہ محض علم کے سبب ہے. وہ علم اسماء جو آدم علیہ السلام کو سکھایا گیا فرشتوں کو نہیں دیا گیا, اس علم کی بنا حضرت آدم علیہ السلام اس بات کے مستحق ٹھہرے باذن الہی کہ ملائکہ ان کے آگے سجدہ کریں. وعلم آدم الاسماء کلہا, علم کی اہمیت قرآن کہتا ہے انسانی زندگی میں مسلم ہے. اور یہی علم اگر ایک مومن کی زندگی میں آ جائے, ایک مسلمان کی زندگی میں آ جائے, اس کی اہمیت اور کہیں بڑھ جاتی ہے. پیارے نبی نے فرمایا, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے. کیا مرد, کیا عورت, کیا بچے, کیا بوڑھے, کیا جوان, کیا آزاد, کیا غلام, سبھی پر علم حاصل کرنا فرض ہے. اور اس سے بڑی بات کیا ہے, اللہ کی آخری کتاب, آخری صحیفہ ہدایت قرآن مجید جب نازل ہوا, اللہ رب العالمین نے اس قرآن کی پہلی آیت کا پہلا حرف اور پہلا حکم جو اللہ تبارک و تعالی نے دیا وہی پڑھنے پڑھانے کا حکم ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق. اور انسان جب پڑھتا ہے, انسان جب سیکھتا ہے, انسان جب علم حاصل کرتا ہے تو اس کی عملی زندگی پہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے. کہا انما یخشی اللہ من عباده العلماء, اللہ تعالیٰ سے حقیقی معنوں میں اس کے بندوں میں کوئی ڈرتے ہیں تو واقعی علم والے ڈرتے ہیں. علم والے جیسے اللہ کا خوف کھاتے ہیں, علم والے جیسے اللہ سے ڈرتے ہیں, علم والوں کے دلوں میں جیسی اللہ کی خشیت ہوتی ہے ویسا خوف اور ویسی خشیت کسی اور کے پاس نہیں ہوتی. تو حضرات, مومن کی زندگی میں علم کی اہمیت ایک مسلمہ حقیقت ہے. علم کے بغیر ایمان ادھورا ہے, علم کے بغیر دینداری ادھوری ہے, علم کے بغیر بندگی ادھوری ہے. مومن علم کا پیاسا ہوتا ہے, مومن علم کا پیاسا ہوتا ہے, اور ایسا پیاسا ہوتا ہے وہ جس قدر اس پیاس کو بجھاتا ہے یہ پیاس بجھنے کے بجائے اسی قدر بڑھتی جاتی ہے. علم کی اس عظمت کو, علم کی اس اہمیت کو ہمارے اسلاف نے کیسے محسوس کیا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر فاروق رضی اللہ عنہ وفات نبوی کے بعد ام ایمن کے پاس تشریف لے گئے, ایک جلیل القدر صحابیہ, ایک بزرگ صحابیہ. پیارے نبی خود اپنی زندگی میں ان صحابیہ کے پاس بار بار جایا کرتے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کی عزت, آپ نے ان کی جو عزت کی, آپ نے ان کا جو احترام کیا, اس کے پیش نظر وفات نبوی کے بعد ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما ام ایمن کے پاس گئے, دیکھا کہ رو رہی ہیں, زارو قطار رو رہی ہیں. ابو بکر نے تسلی دی, حضرت عمر نے تسلی دی ام ایمن کو, سمجھا کہ پیارے نبی کی وفات کے صدمے سے رو رہی ہیں. ام ایمن نے کہا کہ نہیں, میں پیارے نبی کی وفات کے صدمے سے نہیں رو رہی ہوں, پیارے نبی کے انتقال کے صدمے سے نہیں رو رہی ہوں. مجھے جو چیز رلا رہی ہے وہ یہ احساس کہ پیارے نبی کی وفات سے علم کا وہ دروازہ بند ہو گیا جو وحی الہی شکل میں, وحی الہی کی صورت میں آسمان سے روزینہ جو علم آتا تھا, جبریل امین تشریف لاتے تھے, کوئی سوال ہوتا تھا آسمان سے اس کا جواب آتا تھا, روزینہ سیکھنے کو ہمیں ملتا تھا, روزینہ نیا نیا علم, روزینہ تازہ تازہ علم, روزینہ آسمانی علم, روزینہ جبریل کی آمد, روزینہ ہماری معلومات میں اضافہ. ام
ایمن نے کہا پیارے نبی کی وفات کا صدمہ اپنی جگہ ہے، پیارے نبی کے انتقال کا صدمہ اپنی جگہ ہے، پر میں یہ سمجھتی ہوں یہ جو علم کا دروازہ بند ہوا ہے وہ یہ الہی ہمیشہ کے لیے جو روک دی گئی ہے، جبریل کی آمد جو بند ہوئی ہے، یہ اتنا بڑا خسارہ ہے کہ اس کے بارے میں سوچ سوچ کر مجھے رونا آ رہا ہے۔ سوچئے ایک صحابیہ، ایک خاتون، ایک عورت، انہوں نے علم کی عظمت کو کیسے محسوس کیا جب سارے لوگ پیارے نبی کی وفات کے صدمے سے رو رہے تھے۔ ام ایمن کی سوچ، ام ایمن کا نقطہ نظر، اور ام ایمن کی نظر کہاں گئی؟ انہوں نے دیکھا کہ وحی الہی کی شکل میں جو تازہ تازہ علم روزینہ میں ملا کرتا تھا اب وہ سلسلہ رک گیا، اور یہ چیز حضرت ام ایمن کو رلاتی ہے۔ حضرت اسحاق ابن راہوائی امام بخاری کے استاد ہیں، ان کے سلسلے امام ذہبی رحمہ اللہ نے لکھا ہے، انہوں نے ایک عورت سے شادی کی۔ آپ کو معلوم ہے کوئی بھی شخص کسی عورت سے شادی کرتا ہے کیا بنیاد ہوتی ہے؟ یا تو اس کا حسن و جمال اسے پسند آیا ہوگا، یا تو اس کا مال اس کے مال کو دیکھ کے کرتا ہے، یا تو اس کے خاندان کو دیکھ کے کرتا ہے، یا تو اس کے حسب و نسب کو دیکھ کے کرتا ہے۔ لیکن امام اسحاق بن راہوی نے ایک عورت سے شادی کی۔ امام ذہبی لکھتے ہیں شادی کی بنیاد کیا تھی، شادی کا سبب یہ تھا، شادی کی بنیاد یہ تھی، اس عورت کے شوہر کا انتقال ہو گیا، شوہر بڑا عالم تھا، اس کے پاس بڑی کتابیں تھیں، شوہر کے انتقال کے بعد وہ کتابیں اس عورت کے پاس آ گئیں وراثت میں۔ اسحاق بن راہوی رحمہ اللہ نے دیکھا کہ اتنی کتابیں، علم کا یہ ذخیرہ، اگر اس سے استفادہ کرنا ہے تو اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس عورت کو اس کی عدت کے بعد نکاح کا پیغام دوں۔ چنانچہ اسحاق بن راہوی نے عدت گزرنے کے بعد نکاح کا پیغام دیا، اس عورت سے نکاح کیا۔ سبب یہ نہیں کہ اس عورت کا حسن و جمال پسند آیا ہے، سبب یہ نہیں کہ اس عورت کے پاس مال ہے، سبب یہ نہیں کہ حسب و نسب رکھتی ہیں، نہیں، محض اس لیے کہ وہ عورت اپنے گھر میں اپنے پاس ایسی کتابیں رکھتی ہیں جن کتابوں میں قال اللہ قال الرسول کا علم ہے، کتاب و سنت کا علم ہے۔ علم کی خاطر اسحاق بن راہوی رحمہ اللہ نے اس خاتون سے نکاح کیا اور اس خاتون سے شادی کی۔ حضرات ہمارے اسلاف کی زندگیوں کو پڑھیے، اسلامی تاریخ کو پڑھیے، افراد کی بات نہیں، پورا کا پورا سماج، پورا کا پورا معاشرہ علم کی کتنی قدر کرتا تھا، علم کی کتنی عزت کرتا تھا، علم کا کیا احترام تھا، علم والوں کا اس معاشرے میں کیا مقام تھا۔ یاد رکھیے جو معاشرہ علم کی عزت کرے، جو معاشرہ علماء کی عزت کرے، جو معاشرہ علم کا احترام کرے، جو معاشرہ علماء کا احترام کرے، وہ دنیا میں بھی سرخرو ہوگا اور آخرت میں بھی سرخرو ہوگا۔ اور جو معاشرہ، جو قومیں، جو آبادیاں، جو نسلیں علم کی توہین کریں گی، علم کی بے عزتی کریں گی، علم کی توہین علماء کی توہین، علماء کی توہین علم کی توہین ہے، علماء کی تذلیل علم کی تذلیل ہے، اور علم کی تذلیل یعنی کتاب و سنت کی تذلیل ہے۔ اور ایسے معاشرے کو اللہ کبھی عروج نصیب نہیں کرتا، ایسی جماعتوں کو اللہ کبھی عروج نصیب نہیں کرتا، ایسی تحریکوں کو اللہ کبھی عروج نصیب نہیں کرتا جو علم اور علماء کی تحقیر کرتی ہوں، تذلیل کرتی ہوں، اور علماء کی سرپرستی سے محرومی رکھتی ہوں۔ حضرات اسلامی تاریخ کو پڑھیے، پورا کا پورا معاشرہ علم کا کتنا قدردان، علماء کا کتنا قدردان۔ ہارون رشید اپنی لونڈی کے ساتھ شاہی محل کے بالا خانے میں سیر و تفریح کر رہے تھے، دیکھا کہ ایک جگہ بھیڑ نظر آ رہی ہے۔ ہارون رشید نے معلوم کیا کہ دیکھو کہ یہ بھیڑ کس لیے جمع ہوئی ہے، پتا چلا عبداللہ بن مبارک آئے ہوئے ہیں، دوسری صدی ہجری کے بہت بڑے محدث، دوسری صدی ہجری کے بہت بڑے عالم، دوسری صدی ہجری کے بہت بڑے علامہ، بہت بڑے زاہد۔ ہارون رشید کو پتا چلا یہ جو بھیڑ نظر آ رہی ہے عبداللہ بن مبارک آئے ہوئے ہیں، اور عبداللہ بن مبارک سے ملاقات کے لیے عوام کا یہ سیلاب امڑ آیا ہے۔ یہ سن کر ہارون رشید کے ساتھ ان کی لونڈی بھی تھی اس وقت، لونڈی نے کہا کہ بادشاہ سلامت اگر برا نہ مانیں تو ایک بات عرض کروں۔ ہارون رشید نے کہا ضرور عرض کرو۔ لونڈی نے کہا کہ بادشاہ سلامت سچ کہوں بادشاہ آپ نہیں وہ ہے، بادشاہ آپ نہیں وہ ہے، آپ کی حکومت لوگوں کے جسموں پر ہے، وہ دیکھو بادشاہ وہ ہے جو لوگوں کے دلوں پہ حکومت کر رہا ہے۔ یہ معاشرہ
جو علماء کا اس قدر قدردان، علم کا اس قدر قدردان، عبداللہ بن مبارک بہت بڑے محدث، بہت بڑے محدث، ان کا علم جیسا، عمل بھی ویسا، ان کا تقویٰ بھی ویسا، جہاں ان کے علم کے چرچے تھے وہیں ان کے عمل کے چرچے تھے، ان کے تقویٰ کے چرچے تھے، اور معاشرہ ایسے لوگوں کو پلکوں پہ سجائے رکھتا تھا ہمارے اسلاف رحمت اللہ علیہ مجمعین کے زمانے میں. اسی لیے حضرات یقین کیجئے، علم کا احترام، علم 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 وہ جہاں بھی ہو جس شکل میں بھی ہو احترام کا حق رکھتا ہے، علم جہاں بھی ہو جس شکل میں ہو وہ عزت کا حق رکھتا ہے. صحابی رسول زید بن ثابت رضی اللہ عنہ، جلیل قدر صحابی، ذی علم صحابی ہیں، اپنے خچر پہ بیٹھے ہوئے آ رہے تھے. ایک اور صحابی ابن عباس، وہ نبی کے اہل بیت میں سے ہیں، نبی کے چچا زاد بھائی ہیں، دیکھا زید بن ثابت آ رہے ہیں، عالم آ رہے ہیں، حالانکہ ابن عباس بھی عالم ہیں، سیدھے آگے بڑھے اور حضرت زید بن ثابت کے خچر کی نکیل تھام لی حضرت ابن عباس نے، اور ان کے خچر کو ہانکتے ہوئے لے جانے لگے، جیسے کہ ایک آقا سواری پہ بیٹھا ہو اور ایک نوکر اور خادم خدمت کر رہا ہو. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ ابن عباس یہ کیا کر رہے ہو، ایسا مت کرو. کہنے لگے ہاکذا امرنا ان نفعل بعلمائنا، حضرت ابن عباس نے کہا کہ ہمیں یہی حکم ہے، اپنے علماء کا احترام اسی طرح کریں، اپنے علماء کی عزت اسی طرح سے کریں. ابن عباس خود اہل بیت میں سے ہیں، وہ خود صاحب فضیلت صحابی ہیں اور وہ خود ذی علم صحابی ہیں، پر اپنے سے زیادہ علم والے کو دیکھا، زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو دیکھا، تو انہوں نے ایک خادم کے طور پر، ایک نوکر کے طور پر ان کے جانور، ان کے خچر کی نکیل تھام لی اور اس کو اپنے لیے شرف اور اعزاز کا باعث سمجھا. حضرات اسلامی تاریخ بتاتی ہے کہ ہماری تاریخ میں حکومتیں علماء کی سرپرستی میں چلتی رہیں، حکومتیں علماء کے مشوروں سے چلتی رہیں. حکمران وقت اپنی مجلس شورا میں بڑے بڑے علماء کو رکھا کرتے تھے، اور کوئی بھی اہم مسئلہ آئے علماء سے مشورہ کر کے ڈیسیشن لیتے تھے. حاکم وقت کا کوئی بھی ڈیسیشن، حاکم وقت کا کوئی بھی فیصلہ، حکومت وقت کا کوئی بھی اقدام علماء کے مشورے کے بغیر نہیں ہوا کرتا تھا. اسی لیے ان کے مشوروں میں برکت تھی، ان کے فیصلوں میں برکت تھی، ان کے اقدامات میں برکت تھی، اور وہ جو بھی قدم اٹھاتے تھے امت کو اس سے بڑا خیر حاصل ہوتا تھا. اور تو اور صحابی رسول حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، ان کی اپنی مجلس شورا تھی، مجلس شورا میں منتخب صحابہ تھے، اور ان صحابہ میں آپ کو معلوم ہے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسے ذی علم صحابی نے اس مجلس شورا کا رکن بنایا ابن عباس جیسے نوجوان صحابی کو، ابن عباس جیسے نوجوان صحابی کو مجلس شورا کا رکن بنایا. کیوں؟ ابن عباس کے علم کی وجہ سے. اس لیے کہ ابن عباس گرچہ پیارے نبی کی وفات کے وقت مشکل سے 13-14-15 سال کے تھے، وہ مشکل سے شاید بالغ بھی نہیں ہوئے تھے پیارے نبی کی وفات کے وقت، پر ابن عباس کے ساتھ پیارے نبی کی دعائیں تھیں، پیارے نبی نے ابن عباس رضی اللہ عنہ کے حق میں دعا دی تھی، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التعویل، اے اللہ اس نوجوان کو دین کا علم عطا کر دے، وعلمہ التعویل، اور اس نوجوان کو تیری کتاب قرآن مجید کی تفسیر کا علم عطا کر دے. پیارے نبی کی دعا کی برکت ہے کہ ابن عباس چھوٹے تھے، ابن عباس کم سن تھے، لیکن تفسیر قرآن مجید کی اگر بات کی جائے تو اس امت میں ابن عباس سے بڑا کوئی مفسر نہیں پیدا ہوا. حبر الامہ انہیں کہا جاتا ہے، ترجمان القرآن انہیں کہا جاتا ہے، اور حضرت عمر ان کے علمی عظمت سے واقف تھے. اسی لیے حضرت عمر نے اپنی مجلس شورا کی ممبرشپ جہاں بڑے بڑوں کو عطا کی، وہیں ابن عباس جیسے نوجوان صحابی کو بھی عطا کی. حتیٰ کہ بعض صحابہ کو اعتراض بھی ہو چلا کہ امیر المومنین یہ اچھا نہیں کرتے ہیں، ہم بڑے بزرگوں کے ساتھ سینیارٹی کا لحاظ کیے بغیر اس نوجوان کو بٹھا دیتے ہیں. بعض صحابہ کو اعتراض بھی ہوا حضرت عمر نے یہ بتانے کے لیے کہ ابن عباس کو میں نے یہ مقام کیوں عطا کیا ہے، مجلس شورا کی ممبرشپ کیوں عطا کی ہے، جب ساری مجلس ایک مرتبہ بیٹھی تھی. حضرت عمر نے مجلس والوں سے پوچھا بتاؤ سورۃ النصر کا پیغام کیا ہے، اذا جاء نصر
الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. حضرت عمر نے کہا مجلس شورا کے اراکین سے کہ اس سورۃ النصر کا حقیقی پیغام اور میسج کیا ہے؟ سب نے کہا امیر المومنین، اس سورۃ میں بتایا گیا ہے جب اللہ کی مدد آ جائے، اسلام پھیل جائے، فوج در فوج لوگ جب اسلام میں داخل ہونے لگیں، تو پیارے نبی کو حکم ہے کہ شکر گزاری میں اللہ کی تسبیح کریں، اللہ کی حمد و ثنا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کریں. بہت صحیح تفسیر تھی. اور صحابہ نے الفا آیت کے ظاہر کو دیکھا، سورت کی ظاہری دلالت کو دیکھا، اور کوئی غلط تفسیر نہ تھی، صحیح تفسیر تھی. لیکن حضرت عمر جو سننا چاہتے تھے، حضرت عمر جہاں تک دیکھ رہے تھے وہاں تک اگر نظر گئی تو ابن عباس کی گئی. صحابہ کا جواب سننے کے بعد حضرت عمر نے ابن عباس سے کہا احاکذا تقولو یا ابن عباس، کہا کہ ابن عباس تم بتاؤ کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح کا حقیقی میسج اور پیغام کیا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا امیر المومنین، مجھے لگتا ہے سورۃ النصر کا حقیقی پیغام یہ ہے کہ یہ سورت اپنے اندر پیارے نبی کی وفات کی پیشن گوئی رکھتی ہے. یہ سورت نے نازل ہو کے یہ بتایا پیارے نبی جس مقصد و مشن کے تحت دنیا میں آئے تھے وہ مقصد پورا ہو چکا، دین غالب آ چکا، اسلام پورے جزیرہ عرب میں پھیل چکا، اب دنیا سے آپ کی رخصتی کا وقت بہت قریب آ چکا ہے. اس لیے کہا گیا کثرت سے اللہ کی حمد و ثنا کیجئے اور استغفار کیجئے. حضرت عمر نے کہا مجھے یقین تھا کہ تمہارا جواب یہی ہوگا اور تم نے وہی جواب دیا. تو حضرت عمر نے اپنی مجلس شورا میں ابن عباس رضی اللہ عنہ جیسے نوجوان کی قدر کرتے ہوئے مجلس شورا میں جگہ دی. بھائیو، جو معاشرہ علم والوں کو ان کا مقام دیتا ہے، علم والوں کو ان کا عہدہ عطا کرتا ہے، علم والوں کو ان کا منصب عطا کرتا ہے، علم والوں کو جہاں رکھنا وہاں رکھتا ہے، وہ معاشرہ ہمیشہ سرخ رو ہوگا. اور جو معاشرہ علم والوں کا مقام سے چھین لیتا ہے، علم والوں کی تذلیل اور توہین کرتا ہے، وہ معاشرہ دراصل اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی مار رہا ہوتا ہے. حکومتیں جب بھی علماء کے مشوروں پہ چلی ہیں اس امت نے بہت خیر دیکھا ہے. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ، اللہ اکبر، اسلامی تاریخ کا ایک روشن نام، ایک نمایاں نام، ایک ایسے خلیفہ جنہوں نے خلافت کو دوبارہ پھر سے اعلیٰ منہاج النبوہ قائم کیا، اور کرسی خلافت پہ بیٹھے ہوئے وہ زاہدانہ کردار پیش کیا کہ ان کے گھر کا معیار زندگی جھونپڑی میں رہنے والے فقیروں اور بھکاریوں کے معیار زندگی سے بھی گرا ہوا تھا. حضرت عمر بن عبدالعزیز کا تقویٰ، حضرت عمر بن عبدالعزیز کا خوف و خشیت، حضرت عمر بن عبدالعزیز کا جذبہ دنگی بندگی رہتی دنیا تک کے لیے ایک مثال ہے. اور آپ کو معلوم ہے عمر بن عبدالعزیز کی شکل میں اس امت کو جو خیر حاصل ہوا وہ ایک عالم کا مشورہ تھا. سلیمان بن عبد الملک خلیفہ اموی، وہ اپنے بعد اپنے بیٹے یا اپنے بھائی کو خلیفہ بنانا چاہ رہے تھے. سلیمان خود اپنی جگہ بہت نیک خصلت بادشاہ تھا، بہت نیک فطرت بادشاہ تھا، وہ اپنی جگہ اپنے بیٹے یا بھائی کو خلیفہ بنانا چاہ رہا تھا. سلیمان کی مجلس شورا میں حضرت رجا بن حیوہ تھے. رجا بن حیوہ ایک جلیل القدر تابعی، ایک بہت بڑے عالم. رجا بن حیوہ نے مشورہ دیا سلیمان بن عبد الملک کو کہ بادشاہ سلامت، اگر آپ امت محمدیہ کے ساتھ بھلائی چاہتے ہیں، امت محمدیہ کے ساتھ بھلا کرنا چاہتے ہیں، میرا مشورہ یہ ہے اپنے بعد بطور ولی عہد اور خلافت کے لیے عمر بن عبدالعزیز کو نامزد کیجئے. سلیمان کو یہ مشورہ پسند آیا. سلیمان نے ایثار و قربانی کا ثبوت دیا، اپنے بیٹے اور بھائی کا نام کاٹ کر اس کی جگہ سلیمان نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کو اپنے تو ولی عہد نامزد کیا کہ میرے بعد خلافت کی امانت اور یہ بار خلافت عمر بن عبدالعزیز اٹھائیں گے. رجا بن حیوہ کا مشورہ تھا، ان کے مشوروں کے مطابق سلیمان نے عمل کیا اور نتیجے میں امت کو اتنا بڑا خیر حاصل ہوا کہ آج بھی عمر بن عبدالعزیز کا نام لیا جاتا ہے. تو اللہ اکبر، ایک بہت ہی صالح، متقی، خدا ترس اور اللہ والے
عابد و زاہد شخصیت کا تصور آتا ہے جو حکومت کی کرسی اور خلافت کی کرسی پہ بیٹھ کر جنہوں نے زاہدانہ کردار پیش کیا تھا، یہ دراصل ایک عالم کے مشورے کی برکت تھی۔ حضرات، میں آج کے ماحول میں اور آج کے حالات کے تناظر میں علم اور علماء کے حوالے سے کچھ باتیں بطور مشورہ بطور نصیحت آپ احباب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، علماء سے استفادے کے لیے ضروری ہے آپ عالم کی پہچان اپنے اندر پیدا کریں۔ یہ آج کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ آج ہمیں عالم کی پہچان نہیں ہے۔ ہمارا مسئلہ یہ ہے، ہم ہر تقریر کرنے والے کو عالم سمجھ بیٹھتے ہیں۔ یاد رکھو، ہر تقریر کرنے والا عالم نہیں ہوتا، ہر چلانے والا عالم نہیں ہوتا، ہر زوردار اور جذباتی تقریر کرنے والا عالم نہیں ہوتا۔ تقریر علم کا معیار نہیں ہے۔ جن کو صرف لینگویج آتی ہو، زبان آتی ہو، وہ اچھی تقریریں کر لیتے ہیں بھلے سے ان کے پاس علم بھی نہ ہو۔ علم کسے کہتے ہیں؟ علم کی پہچان عمل سے ہوتی ہے، علم کی پہچان اخلاق سے ہوتی ہے، علم کی پہچان کیریکٹر سے ہوتی ہے، علم کی پہچان متانت اور سنجیدگی سے ہوتی ہے، علم کی پہچان خوف خدا سے ہوتی ہے، علم کی پہچان خشیت الہی سے ہوتی ہے۔ عالم وہ ہے جس کے علم سے پہلے جس کا عمل بولتا ہو، عالم وہ ہے جس کے علم سے پہلے اس کا کیریکٹر بولتا ہو، عالم وہ ہے جس کے علم سے پہلے اس کا اخلاق بولتا ہو، اور عالم وہ ہے جس کے علم سے پہلے اس کی سنجیدہ زبان بولتی ہو، اور عالم وہ ہے جس کا دل اللہ کی خشیت سے مامور ہو، اللہ کے خوف سے مامور ہو، اور جو کتاب و سنت پر گہری نظر رکھتا ہو۔ عالم کی پہچان اپنے اندر پیدا کرو۔ ہر تقریر کرنے والے کو عالم سمجھو گے، اس کی بڑی بھاری قیمت اور بڑی بری قیمت اس امت کو چکانی پڑے گی۔ اور جو آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، کئی مواقع پر اس طرح کی ٹھوکریں یہ امت کھا رہی ہے۔ اور یاد رکھیے ایک اور نصیحت اس سلسلے میں، آج علم بہت آسان ہو چکا ہے، آج سارا علم انٹرنیٹ پہ ڈال دیا گیا ہے۔ اس کی وجہ سے نوجوان نسل میں ایک بہت ہی منفی رجحان آ رہا ہے، اور وہ ہے اب تو علم آسان ہو گیا۔ حدیث کے سلسلے میں معلوم کرنا ہو، صحیح ہے کہ ضعیف، نیٹ پہ بیٹھو، ایک کلک کرو، انٹرنیٹ آپ کو جواب دے دے گا۔ اچھا کوئی فتویٰ جاننا ہے، انٹرنیٹ پہ بیٹھو، انٹرنیٹ سے فتویٰ پوچھو، نیٹ آپ کو جواب دے دے گا۔ کوئی مسئلہ جاننا ہے، انٹرنیٹ پہ بیٹھو، انٹرنیٹ سے پوچھو، مسئلہ انٹرنیٹ آپ کو بتا دے گا۔ اس چیز نے حضرات علماء سے بے نیازی کا مزاج آج کے نوجوانوں میں پیدا کیا ہے، اور جو انتہائی خطرناک مزاج ہے۔ اس سے ہرگز انکار نہیں، آپ نیٹ سے ضرور استفادہ کیجئے، نیٹ سے ضرور رہنمائی حاصل کیجئے، اس سے ہرگز انکار نہیں، لیکن اس رہنمائی کو حاصل کرتے ہوئے علماء سے بے نیاز ہو جانا، اب یہ سمجھ جانا کہ کسی عالم سے رجوع ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہمارے پاس ایسی مثالیں ہیں، ہم ایسے واقعات جانتے ہیں، ایسے نوجوان جو بالکل صحیح العقیدہ، صحیح المنہج، کتاب و سنت کے پابند تھے، انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے یہ دیکھا نہیں کہ لکھنے والا کون ہے، کس فکر کا ہے، کس عقیدے کا ہے، کس نظریے کا ہے، لکھا ہوا کوئی مضمون پڑھ لیا، ایک رات میں اس کا دین، ایمان، عقیدہ سب لٹ گیا۔ ایک رات میں دین، ایمان، عقیدہ سب لٹ گیا۔ اب وہ ایسے بہکا اور ایسے گمراہ ہوا کہ اب حدیثوں کے خلاف شکوک و حدیث کے سلسلے میں شکوک و شبہات پھیلاتے ہوئے پھرتا ہے۔ ایک نتیجہ ہے علماء سے بے نیازی کا۔ یاد رکھو، علم کتاب و سنت یہ اساتذہ سے حاصل کیا جانے والا علم ہے۔ اساتذہ کے سامنے بیٹھ کر، علماء کے سامنے بیٹھ کر، ان کی تربیت میں رہ کر حاصل کیا جانے والا علم ہے۔ علم کی برکتیں تبھی حاصل ہوں گی جب آپ اسے علماء کے سامنے بیٹھ کے حاصل کریں گے۔ اس علم کی شریعت کو جبریل امین نے اللہ سے حاصل کیا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے حاصل کیا، صحابہ نے اس علم شریعت کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کیا، صحابہ سے تابعین نے حاصل کیا، تابعین سے تبع تابعین نے حاصل کیا، نسل در نسل یہ علم چلا رہا ہے۔ علم کی برکتیں اگر چاہتے ہو، علماء کے سامنے زانوئے تلمس تہ کرنا پڑے گا، اپنے اساتذہ کے سامنے بیٹھنا پڑے گا۔ صرف کتابوں میں سیلف اسٹڈی کر لینے سے، انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے مطالعہ کرنے سے کبھی کسی کو حقیقی اور گہرا علم نصیب نہیں ہوگا، اور یہ بہت بڑے فتنے کا دروازہ ہے۔ آدمی کب بہک جائے، کب گمراہ ہو جائے، کوئی پتہ نہیں۔ اس لیے ہوشیار رہیے، استفادہ ضرور کرو نیٹ سے آپ، مگر علماء کی رہنمائی میں ضرور رہنا۔ اور حضرات اس سلسلے میں ایک بات یہ بھی کہنی ہے
کہ جب بھی آپ کسی بھی مجلس سے علم میں شریک ہوتے ہیں بیٹھتے ہیں کہنے والے کی بات کو صحیح طور سمجھنے کی کوشش کریں. یہ بہت دیکھا جاتا ہے کہنے والا عالم درس دینے والا امام وہ صحیح بات کہتا ہے, سننے والا غلط سمجھ لیتا ہے اور جا کے اس کی تبلیغ کرتا ہے کہ فلان صاحب نے ایسے بتایا ہے, حالانکہ قصور عالم کا نہیں, قصور اس سننے والے کا ہے. عالم نے صحیح کہا تھا, سننے والا صحیح سمجھ نہ سکا, غلط سمجھا ہے اور اس غلط بات کی تشہیر کرتا اور اس کو عالم کی طرف منسوب کرتا. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی ایک فتویٰ ایک عالم سے سنا گیا ہوتا ہے اور اسے دوسرے عالم کی طرف منسوب کر دیا جاتا ہے. فتویٰ زید کا ہے اور ہم فتویٰ سناتے ہوئے کہہ دیتے ہیں میں نے بکر سے سنا ہے. اس لیے یاد رکھیے, اس میں امانت داری کا لحاظ رکھیے. جو مسئلہ آپ نے جن سے سنا ہوتا ہے نام اچھی طرح یاد ہو تو کہیے, ورنہ نام لیے بغیر بس فتویٰ سنا دیجیے کہ ہم نے ایسے سنا ہے. ایک عالم کے فتوے کو دوسرے عالم کی طرف منسوب کرنا یہ علمی خیانت ہے. اسی طرح سے حضرات سوالات جو کرتے ہیں, سوالات جاننے کے لیے کیے جاتے ہیں. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اگر نہیں جانتے ہو علم نہیں ہے جاننے والوں سے پوچھ لو. سوالات کوئی بھی بات نہیں معلوم ہے ضرور پوچھنا چاہیے, علم والوں سے پوچھنا چاہیے. لیکن ان پوچھنے والوں میں ایک تعداد ایسی ہے جو جاننے کے لیے نہیں عالم کو آزمانے کے لیے پوچھا کرتی ہے. یہ مزاج اچھا نہیں ہے, یہ فتنے کا مزاج ہے. میں 10 علماء سے یہ مسئلہ پوچھ چکا ہوں, اب 11واں عالم میرے سامنے آ رہا ہے پھر اس سے بھی پوچھتا ہوں. مقصد یہ ہے کہ میں علماء کو جانچنا چاہتا ہوں, آزمانا چاہتا ہوں. یہ مزاج بھی اچھا مزاج نہیں. مسائل جاننے کے لیے پوچھے جاتے ہیں, جانچنے کے لیے نہیں پوچھے جاتے. اس لیے جاننے کے لیے علم حاصل کرنا. اور دوسری اور آخری بات حضرات, جب بھی آپ کسی عالم سے مسئلہ پوچھتے ہیں تو عالم کو یہ حق دیجئے, عالم کو یہ اختیار دیجئے کہ جو مسئلہ اسے نہیں معلوم ہے اس پہ وہ صاف لا ادری کہہ سکے, مجھے نہیں معلوم. یہ حق آپ کو دینا پڑے گا, اس لیے کہ اللہ کا قانون ہے وفوق کل ذی علم علیم. ہر عالم سے بڑا عالم ہوتا ہے. بس اوقات ایسا ہوتا ہے بڑے بڑے علماء کو چھوٹے چھوٹے مسئلے نہیں معلوم ہوتے. حدیث کی کتابوں میں ایسے خود کتنے واقعات ہیں. اسی لیے جب بھی آپ کسی عالم سے کوئی مسئلہ پوچھتے ہیں اگر اس سلسلے میں ان کے پاس کوئی تحقیق ریسرچ اور معلومات نہیں ہے, اب عالم کو یہ حق دیجئے کہ وہ کہہ سکے لا ادری مجھے نہیں معلوم. کوئی عالم اگر لا ادری کہتا ہے وہ آپ کی نظروں میں چھوٹا ہو جائے, وہ آپ کی نظروں میں گر جائے, یہ اچھی بات نہیں ہے. یاد رکھو جو لا ادری کہے مجھے نہیں معلوم کہے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ شخص امانت دار ہے, وہ علم کی تبلیغ امانت داری سے کر رہا ہے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ اللہ سے ڈر رہا ہے, ورنہ وہ آپ کو کچھ بھی کہہ دے سکتا تھا جائز ناجائز. وہ آپ سے کہہ رہا ہے کہ میں تحقیق کر کے بتاؤں گا, تو سمجھ جاؤ کہ واقعی وہ امانت داری کے ساتھ علم کا حق ادا کر رہا ہے. امام مالک بن انس رحمہ اللہ کے پاس ایک سائل 40 سوالات لے کر سینکڑوں میل سے سفر کر کے آیا. امام مالک نے 40 میں سے 5 یا 6 سوالات کے جوابات دیے, باقی 34-35 سوالات کے جواب میں کہا لا ادری مجھے نہیں معلوم. سائل نے کہا امام محترم لوگ منتظر ہیں کیا جواب دوں. کہا جاؤ کہہ دو کہ مالک نے ان 35 سوالوں کے جواب میں لا ادری کہا مجھے نہیں معلوم کہا. یہ اللہ والے تھے جن سے علم کی خدمت ہوئی, اس لیے کہ انہوں نے علم کے ساتھ امانت داری کے تقاضے پورے کیے. جو جس عالم کی زبانی آپ کو کبھی لا ادری سننے کو نہ ملے, واللہ عالم سننے کو نہ ملے, تو ذرا سمجھ جاؤ اس عالم سے پوچھنے سے. اللہ اکبر. حدیثوں میں آتا ہے وَإِنَّ مِلَ الْعِلْمِ أَن تَقُولَ لِمَا لَا تَعْلَمُ اللَّهُ عَلَمُ. یہ بھی علم ہے, یہ بھی علم ہے کہ جو مسئلہ تمہیں نہیں معلوم اس مسئلے پہ اللہ عالم کہنا یہ بھی علم ہے. اس لیے جس عالم سے بھی آپ مسئلہ پوچھیں اسے حق ضرور دیں, نہیں معلوم ہے تو لا ادری کہے, اور لا ادری کہنے سے اس کا مقام اور مرتبہ آپ کی نظروں میں بڑھ جانا چاہیے, گھٹنا نہیں چاہیے. بہرحال حضرات علم سے جڑو, علم سے جڑنے کی ضرورت ہے. علم کی مجلسوں سے جڑو, خود بھی جڑو, اپنے بچوں کو علم کی مجلسوں میں لاؤ, اپنی آل و اولاد کو علم دو, اپنی آنے والی نسلوں کو علم پڑھاؤ. علم ایک روشنی ہے, علم ایک نور ہے, علم ایک دولت ہے, علم ایک سرمایہ ہے. یہ علم جہاں جائے گا اپنی برکتیں پھیلائے گا. جس گھرانے میں, جس خاندان میں, جس جماعت میں, جس جمعیت میں, جس تنظیم
عظیم میں جہاں علم آئے گا اور علم کی سرپرستی آئے گی وہاں کے لوگ بڑی برکتیں دیکھیں گے، اور جو گھرانہ، جو خاندان، جو جماعت، جو جمعیت، دو تنظیم علم کی سرپرستی سے محروم ہوگی وہ بہت ساری برکتوں سے محروم رہ جائے گی. اللہ رب العالمین ایسی محرومی سے ہم سب کو بچائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.